السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. وعن ثابت بن ضحاك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قتل نفسه بشيء عذبه الله في نار جهنم. رواه مسلم. تمام تعریفیں اسی اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہیں جو ہم تمام کا خالق ہے، مالک ہے، وہی زندگی لینے والا، وہی زندگی کو چھیننے والا، وہی حیات دینے والا، وہی موت دینے والا، وہی خوشی دینے والا، وہی غم دینے والا، وہی ہمارے سارے کے سارے مسائل کو حل کرنے والا ہے. لاکھوں درود و سلام ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ آپ کو ہادی بنا کر، مبشر بنا کر ہم تمام کی طرف مبعوث فرمایا. ناظرین، آج ہم جس ٹاپک پر بات کرنے جا رہے ہیں، ہمارا ٹاپک ہے خودکشی ایک بھیانک جرم. اس ٹاپک کا انتخاب ہم نے کیوں کیا ہے؟ اس لیے کہ ہم جب بھی صبح بیدار ہوتے ہیں، اخبار پر ہماری نظر پڑتی ہے تو ایک لمبی فہرست خودکشی کرنے والوں کی نظر آتی ہے. اس وقت ساری دنیا کے اندر روزانہ لاکھوں کی تعداد میں خودکشی کرنے والے ہم کو نظر آتے ہیں، اور یہ خودکشی کا جو منظر ہم کو نظر آ رہا ہے، یہ کوئی بڑے بڑے مسائل میں نہیں بلکہ بالکل چھوٹے چھوٹے مسائل میں لوگ خودکشی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. کوئی آدمی دیکھتا ہے کہ قرضہ اس کا بڑا ہوا ہے تو خودکشی کرنے کو سمجھتا ہے کہ اسی میں ہماری نجات ہے. کوئی آدمی دیکھتا ہے کہ معاشی مسائل میں پریشان ہے، وہ کمانا چاہتا ہے لیکن راستے اس کو بند نظر آتے ہیں تو پھر وہ اپنی جان کو ختم کرنے پر تل جاتا ہے، اور دیکھتا ہے کہ بھائی اس کی بیوی نے اس کو خرچے کے لیے پیسے نہیں دیے، وہ خودکشی کر رہا ہے. کسی کو فلم دیکھنے کا موقع نہیں دیا گیا، وہ خودکشی کر رہا ہے. کوئی ایگزام میں فیل ہوگا تو خودکشی کر رہا ہے. کوئی امتحان میں فیل ہوگا تو خودکشی کر رہا ہے. کوئی شوہر سے تنگ آ رہی ہے بیوی تو خودکشی کر رہی ہے. کوئی شوہر اپنی بیوی سے تنگ آ رہا ہے تو خودکشی کر رہا ہے. کوئی بیٹی اپنے ماں باپ سے تنگ ہے تو خودکشی کر رہی ہے. کوئی لڑکی کسی لڑکے کے تنگ کرنے کی وجہ سے خودکشی کر رہی ہے. الغرض، یہ خودکشی کا جو مسئلہ ہمارے سماج میں دن بدن بڑھتے جا رہا ہے، کوئی بڑے بڑے مسائل کی وجہ سے نہیں بلکہ بالکل چھوٹے چھوٹے مسائل کی وجہ سے خودکشی کرتے ہوئے ہم کو نظر آ رہے ہیں. اور یہ کوئی بڑے مسئلے ایسے نہیں ہیں کہ وہ ناقابل حل ہوں، بلکہ ان کا حل نکل سکتا ہے لیکن نکالنا نہیں چاہتے ہیں، یا ان کو کوئی رہنمائی نہیں کرتا ہے کہ ان مسائل کا حل موجود ہے، ان کو سمجھانے والوں کی کمی ہے، ان کو اس سلسلے میں رہنمائی کرنے والوں کی ضرورت ہے، ان تک پہنچنے کی ضرورت ہے. دوستوں، آج جو خودکشی جو کرنا چاہتے ہیں ان کی کچھ علامتیں ہم کو سمجھ میں آتی ہیں. اگر کوئی خودکشی کرنے کا ارادہ کرتا ہے تو وہ عام طور پر زہریلی دوائیں خریدتا ہوا نظر آتا ہے. اگر کوئی زہریلی دوائیں خریدتا ہوا نظر آئے تو سمجھ لیں کہ کچھ نہ کچھ ارادوں میں غلطی پائی جاتی ہے. اگر کوئی بھیانک ہتھیار خرید رہا ہے تو سمجھ لیں کہ کہیں نہ کہیں غلطی اس میں پائی جا رہی ہے. اگر کوئی مایوسی کی باتیں کرتا رہتا ہے، جب دیکھو مایوسی کی باتیں کرتا رہتا ہے تو اس کے ارادوں میں کہیں نہ کہیں غلطی پائی جا رہی ہے. اگر کوئی بہت ہی قریبی لوگوں کے سامنے معافی مانگتے ہوئے نظر آتا ہے، کوئی جرم نہیں کیا، کوئی غلطی نہیں کیا، لیکن اچانک وہ اپنے قریب ترین لوگوں سے معافی مانگتے ہوئے نظر آتا ہے، کبھی الوداع کہتے ہوئے نظر آتا ہے، پھر ہم ملاقات نہیں کریں گے اس طرح کی باتیں کرتا ہوا نظر آتا ہے، تو سمجھ لیں کہ کہیں نہ کہیں اس کے ارادوں میں غلطی پائی جا رہی ہے. اور اسی طرح اگر کوئی آدمی خودکشی کرنے کے بارے میں اسٹڈی کر رہا ہے، اس کے سورس کو پڑھ رہا ہے، سورس کا مطالعہ کر رہا ہے، تو سمجھ لیں کہ کہیں نہ کہیں اس کے ارادوں میں غلطی پائی جا رہی ہے. تو یہ سارے علامتیں ہیں. ایک آدمی اس طرح اقدام کرنے سے پہلے وہ سوچتا رہتا ہے، زہریلی دوائیں خریدتا ہے،
کبھی نیند کی دوائیں خریدتا ہے کبھی تیز ہتھیار خریدتا ہے کبھی مایوسی کی باتیں کرتا ہے کبھی اپنی زندگی سے بیزار نظر آتا ہے کبھی خاموش خاموش نظر آتا ہے کبھی اکیلا بیٹھا ہوا نظر آتا ہے کبھی تاریک کمرے میں بیٹھا ہوا نظر آتا ہے کبھی کسی سنسان علاقے میں بیٹھا ہوا نظر آتا ہے کبھی کسی دیوار پر بیٹھا ہوا نظر آتا ہے کبھی کسی سمندر کے بازو افسردہ بیٹھتے ہوئے سوچتا رہتا ہے تو سمجھ لیں کہ اس کی زندگی میں کہنے کہیں ایک طوفان مچنے والا ہے یہ کہنے کہیں اپنے زندگی کو مسائل میں الجھانے والا ہے یہ سمجھنے کی ضرورت ہے آج لوگوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے کہ یہ اپنے آپ کو ختم کرنا اس سوسائیڈ کرنا کتنا بڑا جرم ہے کتنا بڑا اس کا انجام خطرناک ہونے والا ہے لوگوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر کوئی آدمی پہاڑ کے اوپر سے اپنے آپ کو گرا کر ہلاک کر دیتا ہے تو وہ جہنم میں بھی اپنے آپ کو پہاڑ کے اوپر سے نیچے گراتا رہے گا اور اپنے آپ کو عذاب دیتا رہے گا اگر کوئی دنیا کے اندر زہر کھا کر اپنے آپ کو ختم کر لیتا ہے تو جہنم میں اس کے سیدھے ہاتھ میں زہر کی شیشی رہے گی اور وہ پیتا رہے گا اپنے آپ کو ہلاک کرنے کی کوشش کرتا رہے گا اگر کوئی تیز دھار چیز سے اپنے آپ کو ہلاک کر لیتا ہے کوئی خنجر سے ہلاک کر لیتا ہے کوئی اپنے رائفل سے ہلاک کر لیتا ہے یا اپنے چاقو سے ہلاک کر لیتا ہے تو جہنم کے اندر اس کے ہاتھ میں وہ تیز دھار والی چاقو رہے گی اور وہ اسے اپنے آپ کو گھونپتا رہے گا گویا جس طرح یہ دنیا میں اپنے آپ کو تکلیف دے کر ہلاک کرتا ہے ویسے وہ جہنم میں اپنے آپ کو تکلیف دیتا رہے گا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر کہہ دیا کہ جو آدمی اس دنیا کے اندر اپنے آپ کو جس چیز سے تکلیف دے کر ہلاک کر لیتا ہے اسی چیز کے ذریعے وہ جہنم میں تکلیف دیتا رہے گا کوئی فین پر لٹک کر اپنے آپ کو ہلاک کر لیتا ہے تو ویسے تکلیف دیا جائے گا اس طرح کی تکلیف سے دوچار ہوگا جو جو نئے نئے طریقے آج لوگ خودکشی کے ایجاد کر لے رہے ہیں وہ سارے کے سارے طریقوں سے جہنم میں اپنے آپ کو تکلیف دیتے رہیں گے یہ سوسائیڈ کرنے والا یا اپنے آپ کو ہلاک کرنے والا کتنا بھی نیک ہو اس کا انجام صحیح نہیں ہو سکتا ہے دوستو ذرا دیکھیں آپ جنگ خیبر کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک آدمی کا تذکرہ کیا گیا اور لوگوں نے تعریف کی کہ فلاں آدمی بڑی دلیری سے لڑ رہا ہے اور بہت ہی ہمت جوان مردی سے لڑ رہا ہے لوگوں نے تعریف کی لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو الہام کیا گیا اور آپ کو بتایا گیا کہ وہ جہنمی ہے تو اللہ کے رسول نے لوگوں سے کہا کہ وہ جہنمی ہے لوگوں نے تعجب کیا ایک آدمی اللہ کی راہ میں لڑنے والا دلیری کا مظاہرہ کرنے والا اور بہادری کا مظاہرہ کرنے والا جہنم کیسے جا سکتا ہے لوگوں نے اس کے بارے میں دیکھا لوگوں نے اس کے بارے میں تحقیق کی تو آخری مرحلے میں اس نے درد کو تاب نہ لا کر اپنے آپ کو اپنے نیزے سے ہلاک کر دیا تھا تو ایک آدمی اللہ کی راہ میں لڑنے والا ایک آدمی اللہ کی راہ میں جان قربان کرنے والا درد کو برداشت کیے بغیر اپنے آپ کو ہلاک کر لیتا ہے تو اس سے بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ جہنم میں جانے والا ہے غور کریں اس سے بڑھ کر بات اور کیا ہو سکتی ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قافلہ بھیجا اس قافلے کے امیر نے آگ جلائی اور امیر نے آگ جلا کر کہا کہ تم لوگ اس میں کود جاؤ قافلے والوں سے کہا کود جاؤ قافلے والوں نے کہا ہم اسی آگ سے بچنے کے لیے اسلام قبول کر چکے ہیں اور اسی آگ میں کودنے کی بات کہی جا رہی ہے لوگوں نے ان کی بات نہیں مانی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے آ کر جب اس کا تذکرہ کیا تو اللہ کے رسول نے کہا اچھا ہوا اس آگ میں نہیں کودے لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہوئے کسی بندے کی اطاعت نہیں کی جا سکتی ہے اگر وہ لوگ آگ میں کود گئے ہوتے تو پھر قیامت تک وہ آگ میں رہتے تو گویا خودکشی کرنا اپنے آپ کو ہلاک کرنا اتنا بڑا جرم ہے دوستو ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک جنازہ لایا گیا اور اس آدمی نے اپنے آپ کو خنجر سے ہلاک کر لیا تھا اپنے آپ کو مار کر ختم کر دیا تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا
میں اس کے جنازے کی نماز نہیں پڑھوں گا، آپ نے چھوڑ دیا اور کہا تم لوگ چاہو تو پڑھ لو۔ اس سے پتا چلا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ خودکشی کرنے والوں سے کتنی نفرت کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی اس طرح اپنے آپ کو مار کر ہلاک کر لیتا ہے تو میں اس کے نماز جنازہ بھی نہیں پڑھوں گا۔ ناظرین، یہ خودکشی کرنے والوں کا انجام ہونے والا ہے۔ آدمی سمجھتا ہے کہ ان مشکلات سے نکلنے کا بس واحد آسان راستہ ہے کہ ختم کر لو۔ نہیں دوست، یہاں یہ دنیاوی مشکلات سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ کو ہلاک کر لے رہا ہے، لیکن وہ مرنے کے بعد اور بڑے مشکلات میں پھنس رہا ہے۔ یہاں تو چھوٹی موٹی تکلیف میں جی رہا تھا، مرنے کے بعد وہ سیدھے آگ میں چلا جا رہا ہے۔ ایک آدمی زندگی میں جو تکلیف برداشت کرتا ہے وہ تکلیف بہت کم ہے، بہت کم ہے، بہت کم ہے اس آگ کے مقابلے میں جو جہنم میں اس کو تکلیف دینے والی ہے، جہنم اس کو ستانے والی ہے، جہاں اس کو ڈالا جانے والا ہے۔ وہ تکلیف تو اور بہت زیادہ ہوا کرتی ہے۔ ناظرین، اس کا حل کیا ہے؟ سوسائڈ سے بچنے کا حل کیا ہے؟ خودکشی سے بچنے کا حل کیا ہے؟ اس کا سب سے بڑا حل یہ ہے کہ آدمی کے پاس توحید ہو، جو اللہ تبارک و تعالیٰ پر مکمل بھروسہ کرنے والا ہو تو کبھی بھی خودکشی کر نہیں سکتا۔ آدمی کے پاس توحید کی کمی ہوا کرتی ہے۔ اگر آدمی کے پاس توحید نہ ہو تو وہی خودکشی کر سکتا ہے۔ اس لیے آپ دنیا میں دیکھیں گے کوئی متقی آدمی آج تک خودکشی کرتے ہوئے نظر نہیں آتا ہے۔ آدمی نمازی ہو، دیندار ہو، پرہیزگار ہو اور وہ مشکلات سے بچنے کے لیے خودکشی کیا ہو، ایسا آپ نہیں دیکھیں گے الا ماشاءاللہ، یعنی کچھ ریئر کیس ہو سکتے ہیں، لیکن عمومی طور پر متقی آدمی، پرہیزگار آدمی، توحید پرست آدمی کبھی بھی خودکشی کرتے ہوئے نظر نہیں آئے گا۔ جس کا دین کمزور ہوتا ہے یا لا دین ہوتا ہے یا بے دین ہوتا ہے تو وہی خودکشی کے بارے میں سوچتا رہتا ہے۔ ایک مومن کی شان ہی عجیب ہوتی ہے، مومن کا طریقہ الگ ہوتا ہے۔ عجبا لامر المؤمن، یہ مومن کی زندگی بڑی عجیب ہے یار۔ ان اصابت سرا شکرا، اگر زندگی میں خوشیاں مل جاتی ہیں تو شکریہ بجا لاتا ہے۔ وَإِنَّ أَصَابَتْهُ ضَرًّا، اور اگر مومن کو کہیں تکلیف ہوتی ہے، مومن کے سامنے مشکلات آتے ہیں، صبرا، یہ صبر کرنے والا بندہ ہوتا ہے، یہ ڈٹ کر مقابلہ کرنے والا بندہ ہوتا ہے، یہ سمجھتا ہے کہ کوئی مشکل ہمیشہ نہیں رہے گی۔ آج مشکل ہے تو کل مشکل ختم ہونے والی ہے، آج رات ہے تو پھر صبح ہونے والی ہے، وہ سمجھتا ہے اللہ تبارک و تعالی اتنا ہی بندے پر مشکل ڈالتا ہے جتنا برداشت کر سکتا ہے۔ انسان کے برداشت کے باہر کوئی تکلیف اللہ تعالی نہیں ڈالتا ہے، اس پر، اس کے سر پر تکلیف نہیں ڈالتا ہے، بلکہ بندہ برداشت کر سکتا ہے اتنا ہی ڈالتا ہے، یہ مومن سمجھ سکتا ہے۔ اور جس بندے کے اندر تقدیر پر بھرپور ایمان ہے وہ بھی کبھی بھی خودکشی نہیں کر سکتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ تقدیر میں شاید ایسا ہوگا، آج نہیں کل یہ مشکل ختم ہو جائے گی، آج نہیں کل یہ مشکل ختم ہو جائے گی، وہ سوچتا ہے اور اس کا بھرپور ایمان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی، بڑے بڑے لوگوں کو اللہ نے مصیبت میں رکھا۔ ابراہیم علیہ السلام کو ذرا دیکھو آپ، کتنے مشکلات کا سامنا کرنا نہیں پڑا دوست، بچپن سے لے کر آخری مرحلے تک آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ گھر سے نکالے گئے، صبر کیا، باپ نے نکال دیا، صبر کیا، بادشاہ نے آپ کو آگ میں ڈال دیا، پھر بھی صبر کیا، بچے سے کہا گیا کہ ان کو قربان کر دو، صبر کیا، یعنی مشکلات پر مشکلات آتی رہیں لیکن پھر بھی صبر کرتے رہے۔ یہ مومن بندہ سنتا ہے ان کے بارے میں، مومن بندہ جانتا ہے ان کے بارے میں۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ دیکھو کیا ہوا، اور دوسرے انبیاء کرام کے ساتھ دیکھو کیا ہوا، صحابہ کرام کو دیکھو کیا ہوا، یہ سارے کے سارے مشکلات کا سامنا کرتے رہے اور ڈٹ کر مقابلہ کرتے رہے۔ تو جو مومن ہوگا ان کے واقعات کو سن کر اپنے اندر جینے کا حوصلہ پاتا ہے، اپنے اندر مزید آگے بڑھنے کا حوصلہ پاتا ہے۔ اور خودکشی وہ نہیں کر سکتا جو دعاؤں کا سہارا لیتا رہتا ہے۔ جو دعا نہیں کرتا وہی خودکشی کر سکتا ہے دوستو، جو دعا نہیں جانتا وہی خودکشی کر سکتا ہے۔ جو بندہ اللہ سے تعلق رکھنے والا، اللہ کے سامنے گڑ گڑانے والا، اللہ تعالیٰ سے اپنا ربط قائم کرنے والا کبھی بھی خودکشی نہیں کر سکتا ہے۔ اسی لیے آپ دوسرے لوگوں کے مقابلے میں مسلمانوں کی تعداد بہت ہی کم دیکھیں گے خودکشی کرنے والوں میں۔
وہ ہمت ہار جاتے ہیں. ان کو تقدیر پر ایمان نہیں ہوتا ہے, ان کو فرشتوں پر ایمان نہیں ہوتا ہے, ان کو جنت پر ایمان نہیں ہوتا ہے, ان پر جہنم پر ایمان نہیں ہوتا ہے, اسی لیے وہ خودکشی کر رہے ہیں. مسلمان ایسا نہیں ہو سکتا ہے. مسلمان مقابلہ کرے گا, مسلمان دعائیں کرتا رہے گا, مسلمان تقدیر پر ایمان رکھے گا, مسلمان سارے کے سارے مشکلات کو اپنے گناہوں کے ختم ہونے کا ذریعہ سمجھے گا. ایک بیوی معمولی سی تکلیف کو برداشت کیے بغیر وہ خودکشی کر رہی ہے؟ نہیں دوست. ایک مسلمان بیوی سوچتی ہے کہ میرا شوہر جو ظلم کر رہا ہے وہ حضرت آسیہ کے شوہر سے بڑھ کر ظالم تو نہیں ہے. ایک مسلمان عورت سوچتی ہے فرعون نے کتنا ظلم کیا حضرت آسیہ پر, لیکن حضرت آسیہ نے فرعون سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے خودکشی کا راستہ انتخاب نہیں کیا. یہ حضرت آسیہ کو دیکھتی ہیں. ایک آدمی دیکھتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑھ کر ہمارے پاس تکلیف نہیں ہے, وہ برداشت کر لیتا ہے, قرضے سے پریشان نہیں ہوتا ہے. اللہ آج نہیں کل رات سے پیدا کرنے والا ہے. بچوں سے تنگ آ کر خودکشی کا راستہ انتخاب نہیں کرتا. کیوں؟ وہ سمجھتا ہے کہ میرا بیٹا حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑھ کر زیادہ نافرمان تو نہیں ہے, وہ سوچتا ہے. آج اگر کوئی بیٹا دیکھتا ہے کہ اس کا باپ نافرمان ہے, اس کا باپ جو ہے اس کو تکلیف دیتا ہے, تو سوچتا ہے کہ میرا باپ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے باپ سے بڑھ کر سنگ دل تو نہیں ہے, وہ سوچتا ہے. بیٹا ہو تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے مقام پر رکھ کر سوچتا ہے, اگر وہ باپ ہو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے مقام پر رکھ کر سوچتا ہے, اگر وہ بیوی ہو تو حضرت آسیہ کے مقام پر رکھ کر سوچتی ہے, اگر وہ تاجر ہو تو صحابہ کرام کو دیکھ کر سوچتا ہے کہ صحابہ کرام کو بھی کتنے نقصانات کا سامنا کرنا پڑا لیکن وہ ڈٹ کر مقابلہ کرتے رہے. یہ ایک مسلمان کا شیوا ہے, ایک مسلمان کا طریقہ ہے. اگر اس طریقے پر عمل کرتے رہیں گے, دنیا کو سمجھائیں گے کہ بھائی خودکشی یہ مسائل سے چھٹکارا نہیں بلکہ مسائل کو اور بڑھانا ہوتا ہے, اس سے بڑے مسائل کو سامنے اپنے سر پر لانا ہے دنیا کے اندر, ان مسائل سے بچنے کے لیے آپ کا بھائی ساتھ دے سکتا ہے, دوست ساتھ دے سکتا ہے, آپ کے ماں باپ ساتھ دے سکتے ہیں, آپ کے پڑوسی ساتھ دے سکتے ہیں, دنیا کے بہت سارے این جی اوز آپ کا ساتھ دے سکتے ہیں. یہاں کی تکلیف سے بچنے کے لیے کوئی نہ کوئی غمخوار مل جاتا ہے آپ کو, دنیا میں کوئی نہ کوئی ہمدرد آپ کو مل جاتا ہے, لیکن مرنے کے بعد اپنے آپ کو ہلاک کرنے کے بعد جب قبر میں جائیں گے نا تو وہاں پر جو مشکلات آنے والی ہے ان مشکلات کا ساتھ دینے والا کون آ سکتا ہے؟ وہاں نہ آپ کا دوست آ سکتا ہے, وہاں نہ آپ کا باپ آ سکتا ہے, وہاں نہ کوئی این جی اوز آ سکتے ہیں, وہاں نہ پڑوسی آ سکتا, کوئی وہاں پر آنے والا نہیں. یہاں لوگ دیکھتے ہیں ہماری تکلیف کو, آج کچھ ہمدردانہ الفاظ تو بول سکتے ہیں لیکن جب اندر جائیں گے تو وہاں پر ہمارے بارے میں ہمدردی کے کچھ کلمات ادا کرنے والے بھی نہیں رہیں گے. یہاں پر آج ہم دعا کر کے تکلیف کو دور کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں لیکن قبر میں جائیں گے نا تو وہاں پر دعا بھی نہیں کر سکتے آپ. چلو بھائی یہاں زندہ تھے آپ, تکلیف کو دور کرنے کے لیے آپ دعا کر رہے ہیں, فجر میں دعا کر رہے ہیں, آپ رات میں دعا کر رہے ہیں, لیکن قبر کی تکلیف سے بچنے کے لیے کیا آپ دعا کر سکتے ہیں آپ؟ نہیں, وہاں دعا کرنے کا موقع بھی نہیں رہے گا, وہاں پر چھٹکارے کا موقع بھی نہیں رہے گا, وہاں پر بچنے کا موقع بھی نہیں رہے گا. کس کو سنائیں گے آپ؟ کس کو سنائیں گے آپ؟ کوئی سننے والا نہیں اور کوئی آپ کو دیکھنے والا نہیں, بس عذاب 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 کا سامنا کرنا پڑے گا. اس لیے دوستو خودکشی سے ہمیشہ محفوظ رہیں, خودکشی سے دور رہیں, دنیا والوں کو دیکھیں ان کو بچائیں, اور اگر کوئی خودکشی کر رہا ہے اور سوچ رہا ہے اس کے بارے میں غور کر رہا ہے تو آگے بڑھیں, اسے پوچھیں کہ بھائی کیا مسئلہ ہے تیرا, کیا پرابلم ہے تیرا. کسان ہمارا خودکشی کر رہا ہے تو ملیں اسے, پوچھیں, اس کے درد کو دیکھیں, اس کے غم کو دیکھیں. اور آج ہماری سوسائٹی کے اندر خواتین کی خودکشی کے واقعات زیادہ سننے میں آ رہے ہیں. میرے بھائی یہ ہماری خواتین کیوں خودکشی کرنے پر مجبور ہیں؟ وہ ہمارے رویے سے مجبور ہو رہی ہیں, ہمارے سلوک سے مجبور ہو رہی ہیں, ہمارے طریقے سے مجبور ہو رہی ہیں, ہمارے باتوں سے مجبور ہو رہی ہیں. آج کے ساس کے تانوں سے مجبور ہو کر ایک بچی خودکشی کرنے پر مجبور ہو رہی ہے. ایک خاتون خاتون کی سب سے بڑی دشمن ہے دوستو آج, ننت کے
प्रेशर से खुदकशी कर रही है, सांस के तानों से बचने के लिए खुदकशी कर रही है, जहेज के इसरार पर खुदकशी कर रही है, मां बाप के पास जाएगी तो रास्ता नहीं, यहां पर रहेगी तो कोई रास्ता नहीं, शौहर डांटने वाला, शौहर मारने वाला, सास ताने देने वाली, ससुरे को कोई खबर नहीं, फलां को कोई खबर नहीं, मजबूर हो जाती है एक औरत। ऐसे मौके फराहम करने वाले खुदकशी करने वालों के बराबर होंगे दोस्तों। ये खुदकशी कर रहा है मजबूर आदमी, तो ये पैदा करने वाले कौन है, इस तरह का माहौल क्रिएट करने वाले कौन है, वो भी बराबर के मुजरिम समझे जाएंगे। इसलिए कि इस तरह का जहन बनाने में हमारा किरदार था, इस तरह सोचने पर मजबूर करने में हमारा किरदार था, हमारी बातें, हमारे ताने, हमारा सलूक, हमारा रवैया एक औरत को मरने पर मजबूर कर रहा है। नहीं दोस्त, इस्लाह की जरूरत है। सिर्फ आज हम खुदकशी करने वालों को ही बुरा समझते हैं, नहीं, खुदकशी करने वालों से बड़ा बुरा खुदकशी करने पर मजबूर करने वाले होते हैं, इनकी सलाह करना पड़ेगा, इनको बुरा भला कहना पड़ेगा। खुदकशी करने वालों को हम जहन्नमी करार दे देते हैं, लेकिन खुदकशी करने पर मजबूर जो किया वो कहां जाएगा, उसका अंजाम क्या होगा, इसके बारे में सोचने की जरूरत है दोस्तों। इस्लाह करें, नमाजों से जोड़ें, मस्जिदों से जोड़ें, महफिलों से जोड़ें, आम जिंदगी में उनको शामिल करें। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे, उसको तनहा छोड़ेंगे, उसके बारे में नहीं पूछेंगे, उसके बारे में नहीं सोचेंगे, उसके पास नहीं बैठेंगे, उसके पास नहीं जाएंगे, तो फिर वो अकेला रह जाएगा, अकेला पड़ जाएगा, वो नए नए तरीके सोचता रहेगा, नए नए अंदाज अपनाता जाएगा, और फिर एक दिन आएगा जिसमें जहर पी कर वो ख़त्म करने की कोशिश कर लेता है, कोई नींद की गोली खा कर वो ख़त्म करने की कोशिश कर लेता है। नहीं दोस्त, बहुत बड़ा जुर्म है, बहुत बड़ा जुर्म है, हमेशा हमेशा की जहन्नम हो जाएगी उस आदमी के लिए जो अपने आप को हलाक कर लेता है, जो अपने आप को तबाह कर लेता है। पहाड़ पर चढ़कर गिरना जुर्म है, किसी बिल्डिंग पर से कूद कर अपने आप को हलाक करना जुर्म है, किसी चलती हुई गाड़ी के सामने लेट कर हलाक करना जुर्म है, किसी ट्रेन के सामने कूद कर हलाक करना जुर्म है, नींद की गोली खाकर अपने आप को हलाक करना जुर्म है। ये सुसाइड का लेटर कोई आपका काम नहीं आ सकता है। मरने से पहले लिख देते हैं कि मेरे मरने का जिम्मेदार मेरा शौहर है, मेरे मरने का जिम्मेदार मेरे ससुराल वाले हैं, मेरे मरने के जिम्मेदार मेरे फुला हैं, मेरे फुला हैं, मेरे फुला हैं। इस लेटर से आपको कोई फायदा होने वाला नहीं है। लोग अफसोस करेंगे, चंद दिन याद करेंगे, फिर भूल जाएंगे, लेकिन मुसीबत का सामना आपको करना पड़ेगा, मुसीबत को झेलना आपको पड़ेगा। इसलिए बचते रहें, जितना हो सके बचें, अपनी मुश्किलात को शेयर करें। खुदकशी करने वाला आमतौर पर अपनी मुश्किल को दूसरों से शेयर नहीं करता है दोस्तों, ये कमजोरी है। अपनी मुश्किलों को शेयर करें तो खुदकशी का नजरिया कम हो जाता है, अपने दुख को दूसरों के सामने सुनाएं, अपना दुख कम हो जाता है, खुदकशी का तसव्वुर खत्म हो जाता है। जो भी आदमी अपने मसाइल को शेयर नहीं करता, अपने प्रॉब्लम्स को शेयर नहीं करता, अपने दुख दर्द को दुनिया वालों के सामने बयान नहीं करता, वही खुदकशी करता है, वही खुदकशी करके बताता है। तो जितना हो सके, दर्द हो आपको तो बताएं, दुख हो आपको तो बताएं, और मसाइल हो आपके तो बताएं, कर्जा हो आपका तो बताएं, और दुनिया वालों के सामने पेश करें, अल्लाह के सामने पहले पेश करें। अल्लाह रास्ता निकालेगा बंदों के दरमियान, अल्लाह को भी सुनाएं, बंदों को भी सुनाएं, तो अल्लाह ताला बंदों के दिलों में रहम पैदा करता है, अल्लाह ताला बंदों के दिलों में मदद करने की तौफीक देता है, फिर सारी दुनिया आपके लिए मदद के लिए दौड़ पड़ेगी। अगर आप दिल में सारे गम छुपा के रखेंगे, अगर आप दिल में सारे दुख को छुपा के रखेंगे और ये समझेंगे कि मेरे दुखों की कोई दवा नहीं है, मेरे मसाइल की कोई दवा नहीं है, मेरे मसाइल कोई हल नहीं है, आप गलती में हैं। इसलिए कि दुनिया के हर मसले का हल मौजूद है, अल्लाह ने हर बीमारी का इलाज तैयार कर रखा है, अल्लाह ने हर प्रॉब्लम का हल दुनिया में तैयार कर रखा है, बस हमें फाइंड आउट करने की जरूरत है,
ہمیں صحیح طریقے سے حل کرنے کی ضرورت ہے. اگر آپ یہ سوچیں گے اس طرف آگے بڑھیں گے تو راستے آپ کے ہموار ہوتے جائیں گے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ تو ہم تمام کو خودکشی کرنے والوں کی رہنمائی کرنے کی توفیق عطا فرما, ان کو بچانے کی توفیق عطا فرما, ان کو حوصلہ دینے کی توفیق عطا فرما, ان کو ہمت دلانے کی توفیق عطا فرما. باری تعالیٰ ان کے دلوں کو تو ہی پھیر سکتا ہے, تو پھیر دے. ان کے جذبات کو تو پھیر سکتا ہے, تو پھیر دے. ان کے دکھوں کا مداوع تو کر سکتا ہے, تو کر دے. ان کے درد کا مداوع تو کر سکتا ہے, تو ضرور کر دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.